جی بالکل، یہ واقعہ دریائے جہلم کے کنارے واقعہ ڈیرے پر پیش آیا ہے، جہاں کی رہائشی روبینہ جو کہ 5 سے جوتے ملنے پر پولیس نے ریسکیو 112 کی مدد سے دریا میں سرچ آپریشن شروع کیا. بالآخر آج دریائے جہلم پل کے قریب سے روبینہ کی لاش مل گئی ہے، جسے ریسکیو 112 نے آج دریا سے نکال کر پولیس کے حوالے کر دیا ہے. دوسری جانب پولیس کا کہنا ہے کہ جو بھی حقائق ہوں گے سامنے لائے جائیں گے. آیا کہ روبینہ کو قتل کیا گیا ہے یا اس نے خودکشی کی ہے؟ لاش کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں پر پوسٹ مارٹم کے بعد لاش ورثہ کے حوالے کی جائے گی. آپ دیکھ رہے ہیں لائیو نیوز.